بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین, اردو سٹار پر ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. ہم اپنے کھانوں میں ذائقے کے لیے سفید نمک کا استعمال کرتے ہیں. اقسام کے لحاظ سے کئی طرح کے نمک ہوتے ہیں, لیکن ہم زیادہ تر سفید اور کالے نمک سے ہی واقف ہیں. آج ہم اس ویڈیو میں کالے نمک کے بارے میں جاننے کی کوشش بھی کریں گے. نمک کا مزاج گرم اور خشک ہوتا ہے. کالے نمک میں کلورائیڈ آف سوڈیم, سلفیٹ آف سوڈا, کاسٹک سوڈا اور تھوڑا بہت سلفیٹ آف سوڈیم بھی پایا جاتا ہے. اس کے علاوہ اس میں آئرن, میگنیشیم اور زنک بھی پایا جاتا ہے. کالے نمک میں پوٹاشیم کی بھی کافی مقدار موجود ہوتی ہے. کالا نمک پتھر کی شکل میں نکلتا ہے, لیکن پھر بھی اس کو تیار کرنے کے لیے اس میں کچھ مزید چیزیں شامل کی جاتی ہیں. کالے نمک کا زیادہ تر استعمال ہمارے ہاں حکیم حضرات کرتے ہیں. بہت سارے ایسے سفوف تیار کیے جاتے ہیں جن میں کالا نمک استعمال ہوتا ہے. حکیم لوگ اسے چورن کی اور دوسری ادویات کے ساتھ ملا کر تیار کرتے ہیں. کالا نمک معدنی نمک نہیں ہے, بلکہ اسے مصنوعی طریقے سے تیار کیا جاتا ہے. ذائقے کے لحاظ سے یہ دوسرے نمک سے بہتر ہے. مشروبات یا کھانوں پر اس کا چھڑکاؤ کیا جاتا ہے, جس سے مشروبات اور کھانے کے ذائقے میں تبدیلی آ جاتی ہے. کالے نمک کا استعمال 3 ماشا سے زیادہ نہیں کرنا چاہیے. اس کا رنگ کالا نہیں ہوتا, بلکہ گلابی مائل خاکستری ہوتا ہے. نمک کی کوئی بھی قسم ہو, اس کا زیادہ استعمال نقصان دہ ہی ہوتا ہے. لیکن اگر کالے نمک کا سفید نمک کے ساتھ موازنہ کیا جائے تو کالے نمک کے فوائد زیادہ ہیں. کالے نمک کے فوائد: کالا نمک ہاضمے کو درست رکھتا ہے. بد ہضمی, ریا اور پیٹ کے درد کے لیے مفید ہے. کالا نمک بواسیر کے مریضوں کے لیے بھی فائدہ مند ہے. کالا نمک تیزابیت کو کم کرنے میں مددگار ہے. کالا نمک اعصابی نظام کو بہتر بناتا ہے. کالا نمک پٹھوں کے دردوں کے لیے مفید ہے. کالے نمک کے استعمال سے اٹھارا نہیں ہوتا. کالا نمک قبض کو دور کرتا ہے. کالا نمک ڈپریشن کے مریضوں کے لیے مفید ہے. اگر پاؤں پر سوجن ہو تو نیم گرم پانی میں 1 چمچ کالے نمک کی ڈال کر اس میں پاؤں رکھیں, سوجن دور ہو جائے گی. کالا نمک بھوک کو بڑھاتا ہے. کالا نمک بصارت کو بہتر بناتا ہے. کالا نمک دوران خون کو بہتر بناتا ہے. کالا نمک ہچکی کو دور کرتا ہے. کالا نمک بلغم کو نکال باہر کرتا ہے. کالا نمک اور اجوائن کو ملا کر کھانے سے پیٹ اور معدے کے مسائل حل ہو جاتے ہیں. مسلز کی اکڑن میں ہونے والی تکلیف کا ازالہ کرتا ہے. کالا نمک جوڑوں کے دردوں میں بھی مفید ہے. موسم گرما میں کالے نمک کا استعمال لو لگنے سے محفوظ رکھتا ہے. نہار منہ پانی میں کالا نمک ملا کر پینے سے موٹاپا کم ہوتا ہے. کالے نمک کا پانی اندرونی صفائی بھی کرتا ہے. اس سے نقصان پہنچانے والے بیکٹیریا کا خاتمہ بھی ہو جاتا ہے. کالے نمک کے نقصانات کے بارے میں اگر بات کی جائے, کالا نمک دل اور گردے کے مریض استعمال نہ کریں. بلڈ پریشر کے مریض بھی ڈاکٹر کی ہدایت کے مطابق ہی کالے نمک کا استعمال کریں. کالا نمک جلاب آور بھی ہے.